پہلے پاکستان پیپلز پارٹی، تحریک انصاف، جسٹس ڈیموکریٹک پارٹی اور اب پاکستان عوامی تحریک نے بھی بہتی گنگا میں ہاتھ دھو لیا۔ وزیر اعظم نواز شریف کی نااہلی کی درخواست عوامی تحریک کے وکیل چودھری اشتیاق نے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جمع کروائی، جس میں کہا گیا ہے کہ وزیر اعظم آئین کے آرٹیکل 62 اور 63 پر پورا نہیں اترتے، اس لیے ان کو نااہل قرار دیا جائے۔ عوامی نمائندگی ایکٹ جو ہے 1976، اس کی دفعہ 12، اس کی دفعہ 90 اور اس کے ساتھ ساتھ 42A 88 اور اس کے ساتھ ساتھ آئین کی آرٹیکل 5 کو انووک کیا گیا ہے اور آئین کا آرٹیکل 62 اور 63 کو انووک کیا گیا ہے۔ چودھری اشتیاق نے کہا کہ وزیر اعظم نے اپنے غیر ملکی اثاثے چھپائے اور ٹیکس گوشواروں میں بھی غلط بیانی سے کام لیا۔ پاکستان عوامی تحریک کے رہنما کا مزید کہنا ہے کہ وزیر اعظم بری طرح پھنس گئے ہیں، اب ان کو تمام غلط بیانیوں کا جواب دینا ہوگا، اب عوام کے ساتھ ایسا مذاق نہیں ہونے دیا جائے گا۔ کیمرامین مسعود احمد کے ساتھ بے نظیر مہدی، 24 نیوز، اسلام آباد۔